अस्सलाम वालेकुम साथियों। मैं रिफ़त खुर्शीद गपशप विद रिफ़त के प्लेटफॉर्म से आज फिर आपके साथ हूँ। साथियों, इंसान नाशुक्रा और चालबाज है, जल्दबाज है, ये हम जानते हैं। लेकिन जब इंसान को खुदा की मसलहतें समझ में आना शुरू हो जाती हैं तो दिल ज़िद करना छोड़ देता है और हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांगना शुरू कर देते हैं। हम सब्र करना सीख जाते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात इंसान अपनी हवस में एक हद से इतना बढ़ जाता है कि बाशऊर होने के बावजूद भी वो अपने ऊपर इख्तियार नहीं रखता और ऐसे काम कर बैठता है कि उसे अपनी ज़िंदगी से भी हाथ धोना पड़ जाता है। आज मैं आप लोगों के साथ सादकाबाद से आगे बहावल नगर से मुंसलिक एक गांव का वाक़या शेयर करूंगी। यकीनन आप लोगों ने इसके बारे में अखबारों में भी शायद पढ़ा, देखा या सुना हो। बहरहाल हुआ कुछ यूँ कि मेरे एक साथी जो उस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे मेरी एक दफ़ा मुलाकात हुई और उन्होंने मुझे तफ़सीलन ये सारी सूरत हाल से आगाह किया। वो बताते हैं कि उनके गांव में एक मौलवी साहब जो कई इंतहाई मोतबर थे और जवान बच्चों के बाप भी थे। उनके बच्चे भी मजहबी तालीम से आरास्ता थे और उनकी अपने गांव में बहुत इज्जत थी। उनकी मस्जिद से चंद घर के फासले पर एक खानदान आबाद था जो कि 3 अफराद पर मुश्तमिल था। बदकिस्मती से उस खानदान में 3 अफराद थे, एक खावंद, उसकी बीवी और एक उनका बच्चा जिसकी उम्र तकरीबन 10 साल थी। बदकिस्मती से वो आदमी अल्लाह ताला की तरफ से ज़्यादा ज़िंदगी और उम्र लेकर नहीं आया था। ऐन जवानी में उस शख्स की वफ़ात हो गई। वफ़ात के बाद अब घर में 2 अफराद रह गए, माँ और उसका एक 10 साला बेटा। उसकी वालदा अपने बेटे को मुसलसल रेगुलरली मस्जिद भेजती ताकि वो बच्चा कुरान पाक हिफ्ज़ कर सके। वो मस्जिद के मौलवी साहब की भी बहुत मशकूर रहती कि वो उसे इस तालीम से आरास्ता करते। वो अपनी हैसियत के मुताबिक अपने घर में जो बनाती उसमें कारी साहब का हिस्सा ज़रूर रखती और उनको वक्तन फ़वक्तन मस्जिद में भेजती। मौलवी साहब की किस्मत बुरी, उनके दिमाग को हवस ने घेर लिया। उन्होंने एक दिन उस खातून को कहा कि तुम जानती हो कि मेरी बीवी की वफ़ात हो चुकी है, तुम मुझसे शादी कर लो, मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। वो औरत इस चीज़ के लिए तैयार नहीं थी। उसने कहा, मौलवी साहब, आपने मुझे एक अच्छी पेशकश की है, ये आपका हक है, लेकिन मैं दोबारा शादी करने का इरादा नहीं रखती। अब ऐसी सूरत हाल में मौलवी साहब को चाहिए था कि वो एक कदम पीछे हो जाते, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हवस ने उनके ऊपर गलबा पा लिया और वो ना चाहते हुए भी अपने आप को कंट्रोल ना कर सके। शुरू शुरू में उन्होंने बच्चे को मारना शुरू किया। हालांकि बच्चा अच्छा भला सबक याद करता और कारी साहब की इज्जत करता, उसकी गलती ना भी होती तो रोज़ाना उसकी पिटाई लगती। बहरहाल इन बातों से कारी साहब ने उस खातून को प्रेशराइज करने के तमाम हरबे इस्तेमाल किए, लेकिन कारी साहब की समझ में ये बात ना आ सकी। आखिर बदकिस्मती से कुछ अरसे के बाद उन्होंने उस औरत के साथ जोर ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। वो औरत घबरा गई और उसने कहा, अगर आप अपनी हरकतों से बाज ना आए तो मैं आपका भांडा फोड़ दूंगी और आपकी बरसों की बनी बनाई इज्जत खाक में मिल जाएगी। लेकिन मौलवी साहब उस गरीब और कमज़ोर औरत की इस धमकी से भी ना डरे। एक दिन वो उसके आधी रात को वो उसके घर जा पहुंचे। ऐसी सूरत हाल में वो औरत बहुत चीखी चिल्लाई और उसका बच्चा भी उठ गया। उन दोनों ने मिलकर कारी साहब को की खूब पिटाई लगाई और कारी साहब रात के अंधेरे में घर से भाग निकले। घर जाने के बाद अब कारी साहब बहुत परेशान थे कि अब औरत के साथ उसका बेटा भी सारी सूरत हाल से आगाह हो चुका था। दिन चढ़ते ही फजर की नमाज के साथ ही ये ऐलान कर दिया कि फलां औरत और उसका बेटा वो तौहीन रिसालत के मुर्तकिब हैं। उनका बेटा सारे सारे गांव वालों, तुम लोग जानते हो कि मैं उसके बेटे को कुरान पाक हिफ्ज़ करा रहा हूँ, लेकिन उसकी औरत मुझ पर बुरी नज़र रखे हुए है और वो दोनों मिलकर
توہین رسالت کے مرتکب بھی ہیں۔ وہ یہاں پر بیٹھ کر نبی اور اس کی آل اولاد کو برا بھلا کہتے ہیں۔ یہ کہنا تھا کہ فجر کی نماز کے ساتھ ہی پورا گاؤں نکل کر اس عورت کے گھر کے سامنے جمع ہونا شروع ہوا۔ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہی پولیس والوں کو بھی اطلاع ہو گئی اور پولیس والے بھی وہاں آ گئے۔ پولیس نے دونوں ماں بیٹے کو پکڑا۔ وہ دونوں چیختے چلاتے رہ گئے لیکن کسی نے ان کی نہ سنی اور ان کو پکڑ کر تھانے میں بند کر دیا۔ مولوی صاحب اس بات سے مطمئن نہ تھے۔ وہ جانتے تھے کہ یہاں پر رہتے ہوئے اگر ان کے ساتھ بات چیت ہوگی، اگر تفتیش ہوگی تو ان کے بارے میں بھی باتیں نکلیں گی۔ چنانچہ انہوں نے مسجد میں اسپیکر کے سامنے کھڑے ہو کر لوگوں کے جذبات کو بھڑکانا شروع کر دیا کہ یہ پولیس والے کچھ نہیں کریں گے، ہمیں اپنے نبی کی خاطر جان دے دینی چاہیے، یہ توہین رسالت کا مرتکب ہوئے ہیں، ان کو قتل کر دینا چاہیے کیونکہ اس کی سزا قتل ہی ہے۔ بہرحال لوگ بغیر سوچے سمجھے تھانے کی طرف دوڑے اور پولیس والوں سے بھی جھگڑتے جھگڑتے تھانے سے ان دونوں ماں بیٹے کو پکڑ کر لے آئے اور گاؤں کے چوراہے میں لا کر ان پر مٹی کا تیل ڈال کر ان دونوں کو جلا دیا گیا۔ یہ واقعہ کئی سال لوگوں کے ذہن میں رہا، لیکن جتنے منہ ہیں اتنی باتیں، بہت سے لوگ بہت ساری باتیں کرتے، لیکن آہستہ آہستہ یہ معاملہ چند سال بعد تھوڑا دب گیا۔ قسمت کی کرنی دیکھیے کہ چند سالوں کے بعد وہاں پر ایک آئل ٹینکر گزرتے ہوئے الٹ گیا اور دور دور تک پیٹرول پھیل گیا۔ عقل کی کمی کی وجہ سے کسی شخص نے گاؤں کے اسپیکر پر آ کر اعلان کیا کہ ہمارے گاؤں میں آئل ٹینکر الٹ گیا ہے اور ہر طرف تیل بہہ رہا ہے، اس تیل کو اکٹھا کیجئے تاکہ ہم لوگ اسے بیچ کر اپنے لیے پیسے کا بندوبست کر پائیں گے۔ یہ سنتے ہی لوگ اپنے پاس موجود اپنے اپنے برتن اور بوتلیں لے کر اس جگہ پہنچ گئے جہاں پر آئل بہہ رہا تھا، اور انہی میں قاری صاحب نے اپنے گھر سے 2-3 بڑے بڑے کین پکڑے اور وہ بھی انہی میں شامل ہو کر تیل اکٹھا کرنے میں مصروف ہو گئے۔ اللہ کی کرنی دیکھیے، انہی میں کسی ایک شخص نے جو سگریٹ سلگایا ہوا تھا، وہ آئل اکٹھے کرتے کرتے ہے اس نے وہ سگریٹ کا گل جیسے ہی نیچے پھینکا، ہر طرف آگ بھڑک اٹھی اور بے شمار لوگ جو وہاں پر تیل اکٹھا کرنے کی غرض سے آئے تھے جل کر خاک ہو گئے۔ جب آگ بجھی اور بہت سارے لوگ وہاں پر جو بعد میں پہنچے، انہوں نے اپنے پیاروں کو ڈھونڈتے ہوئے ان چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کی، تو جیسے ہی کسی کی نظر قاری صاحب کی لاش پر پڑی تو ایک شخص اچانک بولنے لگا، قاری صاحب بالکل اسی اینگل میں جلے پڑے ہیں جس اینگل میں انہوں نے اس لڑکے اور اس عورت کو جلایا تھا، جیسی لاش ان کی تھی ویسی ہی لاش اس وقت ان کی ہے۔ یہ واقعہ گزرنے کے بعد اب گاؤں میں یہ چہمگائیاں ہونے لگیں کہ یہ قاری صاحب نے ان لوگوں کے ساتھ زیادتی کی تھی۔ جیسے قاری صاحب نے ان کو جلایا تھا اور جو لوگ ان پر ڈال کر جلانے میں شامل تھے، وہ سب لوگ قاری صاحب سمیت، زیادہ تر وہی لوگ قاری صاحب سمیت اس جگہ پر جل کر ہلاک ہو گئے۔ یہ واقعہ جب بھی میری ذہن میں آتا ہے، جب بھی میں اس واقعے کے بارے میں سوچتی ہوں تو میرے ذہن میں بار بار یہ خیال آتا ہے کہ جب انسان ہوس میں، لالچ میں اندھا ہو جاتا ہے تو اس کی عقل ختم ہو جاتی ہے، اس میں دیکھنے کی اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ وہ مولوی صاحب جو بچوں کو قرآن پاک حفظ کرواتے تھے، جو اپنے آپ جو دین سے پوری طرح آگاہ تھے، جو قرآن پاک کا ترجمہ تک جانتے تھے، وہ اس کے مطلب نہ سمجھ پائے اور وہ ہوس میں اس قدر اندھے ہو گئے کہ انہوں نے اپنے لیے اپنی آخرت کو خود تباہ کرنے کا سامان پیدا کر دیا۔ انسان تو اپنی اگلی صبح دیکھنے کے لیے اپنے رب کا محتاج ہے۔ وہی طاقتور ہستی ہے جو ہمیں نیند، جو کہ موت کی ایک چھوٹی شکل ہے، اس سے دوبارہ زندہ کرتا ہے، ہمیں دوبارہ زندگی بخشتا ہے، اور وہ جسے چاہتا ہے مہلت دیتا ہے زندہ رہنے کی، زندگی کی اور توبہ کرنے کی، تاکہ لوگ اس کی طرف دوبارہ پلٹ سکیں اور ایک اچھی زندگی گزار سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ کیا تم سمجھتے ہو کہ جو برا انسان
کیا تم سمجھتے ہو کہ جو برائی کرے گا اور جو اچھائی کرے گا میں اسے ایک ہی پلڑے میں رکھوں گا؟ ہرگز نہیں۔ ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اپنے کیے پر شرمندہ رہنا چاہیے، اور ہر کام کرنے سے پہلے بارہا سوچنا چاہیے کہ ہمارا اٹھنے والا یہ قدم ہمیں کس طرف لے کے جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت با انصاف ہے۔ وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنے کا اختیار رکھتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ مجھ سے ایگری کریں گے۔ مجھے اپنے کامنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے۔ میرے چینل گپ شپ ود رفت کو سبسکرائب کیجیے، اسے شیئر کیجیے اور اپنی رائے مجھے بتاتے رہا کیجیے، تاکہ میں آپ کے ساتھ نئے حوصلے، بڑے ہوئے حوصلے سے اپنی زندگی میں آنے والے واقعات شیئر کر سکوں۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ میں پھر آپ کے سامنے آؤں گی ایک نئے واقعے کے ساتھ، اور اس میں سے وہ مطلب جو وقت کے ساتھ میں نے سیکھا اس کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔